سپریم کورٹ کا بلقیس بانو کا جو فیصلہ آیا بہت اچھا فیصلہ ہے، وہ ایک طرح سے نظیر بنے گا کہ گجرات میں 2002 میں جو فساد ہوئے تھے اس میں جو بلقیس بانو کے ساتھ جو زیادتی ہوئی تھی، مارچ 2002 کے اندر احمد آباد کے پاس ایک جگہ ہے گاؤں رندھیک پور، وہاں پر تو سپریم کورٹ نے بہت اچھا فیصلہ دیا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی اسی طرح کے انصاف ملتا رہے گا۔ اور سری لنکا میں جو پچھلے ہفتے جو حملہ ہوا جس میں 320 سے زیادہ لوگ مر گئے اور کئی سو لوگ زخمی ہو گئے، اس کا بڑا ہمیں دکھ رنج ہے۔ جس نے بھی کیا ہے بہت برا کیا، کیونکہ نہ تو مذہب اسلام ایسے حملوں کی اجازت دیتا ہے اور نہ انسانیت۔ آپ اسلام کے بارے میں اگر پڑھنا چاہیں انسائیکلوپیڈیا آف اسلام پڑھ لیجیے، پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کو پڑھ کے دیکھ لیجیے، انسائیکلوپیڈیا پڑھ کے دیکھ لیجیے، کہیں پر بھی مذہب اسلام میں ظلم اور زیادتی اور تشدد نہیں ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ جو قصوروار ہیں ان کو اس کی سزا ضرور ملے گی اور آئندہ ایسا نہیں ہوگا، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ جو زخمی لوگ ہیں ان کو اللہ تعالیٰ جلدی شفا عطا کرے۔